बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। आज लाहौर से मुख्तलिफ खबरों के साथ जुल्म रहे और अमन भी हो, तुम ही कहो क्या मुमकिन है। नाज़रीन, इस वक्त दुनिया भर की नजरें इसराइल के जुल्म और सितम की तरफ लगे हैं जो उन्होंने फ़लस्तीन के साथ कर रहे हैं। इस सिलसिले में अमेरिका के बाद बरतानिया ने भी अपना बैरी बेड़ा भेज दिया, लेकिन इसराइल अपनी वहशत और दहशत के बावजूद फ़लस्तीन के हौसलों को कम नहीं कर सके और वो प्रॉपर हमास उन्हें जवाब दे रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की सियासत में भी कोई अच्छे हालात नहीं हैं। एक जमात को ख़त्म करने के लिए तमाम सियासी जमातें ताकत का जोर लगा रही हैं। यहाँ तक कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो PDM में इक़्तिदार में हिस्सेदार थी, उन्होंने कहा कि नून मौजूदा निगरान हुकूमत मुस्लिम लीग नून का तसलसल है और उनके मुख्तलिफ लीडर इसके बारे में सब बायस्ड हुकूमत कह रहे हैं और वो अब भी कह रहे हैं कि टाइम पर इलेक्शन कराए, जबकि 90 दिन में इलेक्शन नामुमकिन हो चुका है। इसके बावजूद 13 जमातें और निगरान हुकूमत की भरपूर ताकत के बावजूद तहरीक इंसाफ के चेयरमैन पहले से ज़्यादा तवाना और मजबूत है और किसी भी तौर पर किसी भी NRO की उन्होंने तरदीद कर दी है। उन्होंने कहा यह मुमकिन ही नहीं है। क्या इसराइल और अमेरिका और लंदन से बैड़ी बेड़े फ़लस्तीनियों को शिकस्त दे सकेंगे? क्या अरब ममालिक और मुसलमान ममालिक इनके साथ खुल के आएंगे? आने वाले चंद दिन अहम है। ताहम तमाम अरब ममालिक और मुसलमान ममालिक कह रहे हैं UNO की करारदाद के मुताबिक फौरी तौर पर जंग ख़त्म की जाए और फ़लस्तीन को उनकी कानूनी हैसियत दी जाए। दूसरी तरफ आज दुनिया भर में फ़लस्तीनों के मजलूमों के साथ यकजहती के लिए एहतजाजी मुजाहरे किए हो रहे हैं पूरी दुनिया में, इवन के अमेरिका और UK में भी, और पाकिस्तान में भी मुख्तलिफ सियासी जमातों ने और अवाम ने सिविल सोसाइटी ने एहतजाज किया है। जमात इस्लामी ने माल रोड पर रैली निकाली। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अपने फ़लस्तीनी भाई जिनके साथ इसराइल जुल्म सितम कर रहा है, जिसके साथ अमेरिका बरतानिया के बेड़े भी जा चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी फ़लस्तीनियों के साथ इज़हार यकजहती के लिए मुजाहरों की काल दे रखी थी। बड़े पैमाने पर लोग गए, लेकिन बदकिस्मती कि तहरीक इंसाफ को ये एक मुसलमान मुल्क के साथ होने वाले मजालिम के खिलाफ भी आवाज़ या एहतजाज करने से रोका जा रहा है, जो कि एक अफसोसनाक खबर है। पेशावर प्रेस क्लब के बाहर PTI के कारकुन बड़ी तादाद में पहुंचे और वहां उन्होंने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया और उन्होंने कहा कि मुसलमान जहां भी होंगे उन्हें तकलीफ होगी, तहरीक इंसाफ खरा अव्वल दफ्ता होगी। लेकिन नाज़रीन, एहतजाज रिकॉर्ड कराया, लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि जब लाहौर प्रेस क्लब यानी कि शिमला पहाड़ी के सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के कारकुन पहुंचना शुरू हुए बड़ी तादाद में मुख्तलिफ टोलियों में, तो इन्हें एहतजाज करने की इजाज़त तक ना दी गई। इजाज़त तक ना दी गई फ़लस्तीन के हक़ में इसराइल के खिलाफ एहतजाज करने पर। इस्लामाबाद प्रेस क्लब जो पाकिस्तान का सूबाई कौमी दारुल-खुलाफा है कि बाहर जब PTI के कारकुनों को एहतजाज करने पर गिरफ्तार कर लिया गया। नाज़रीन, हैरत वाली बात है, पुलिस कारकुनों को एक एक करके मुंतशिर कर दिया पुलिस ने और फ़लस्तीन के साथ हमदर्दी के लिए जमा होने ही नहीं दिया। उन्हें कहा आपको इकट्ठे हो के फ़लस्तीन के हक़ में एहतजाज करने का भी हक़ नहीं है। ऐसे मजालिम माजी में कभी देखने में नहीं आए। सवाल तो इधर ये बनता है कि कौन सा सियासी इज्तिमा था जो तहरीक इंसाफ का, जिसे रोका जाता जबर से, जुल्म से, पुलिस से, यहाँ गिरफ्तारियाँ होती। सवाल यह था सियासी इज्तिमा नहीं था जिसकी वजह से किसी सियासी जमात को कोई नुकसान होता। ना वो हुकूमत के खिलाफ नाराबाजी कर रहे थे, ना किसी सियासी जमात के बाद, सिर्फ और सिर्फ फ़लस्तीनी भाइयों की शहादत के खिलाफ इज़हार यकजहती कर रहे थे, लेकिन उन्हें इकट्ठे नहीं होने दिया गया और अकेले अकेले गिरफ्तार मुबैना किया गया। जबकि दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून हर हाय रोज़ सरकारी प्रोटोकॉल में
جلسے جلوس کر رہی ہیں، انہیں تقریروں کی اجازت ہے، انہیں ریلیوں کی اجازت ہے، جلوسوں کی اجازت ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے احتجاج کی بھی اجازت نہیں دی گئی۔ ماضی میں ایسے واقعات کی نظیر نہیں ملتی۔ سیاسی انتقام میں اتنا اندھا نہیں ہونا چاہیے کہ انسانیت بھی، انسانی حقوق کی بھی پامالی کی طرف آیا جائے۔ مسلم لیگ ہر روز جلسے کر رہی ہے، یہاں تک کہ آج بھی مسلم لیگ نون کے رہنما آئے روز پنجاب بھر میں سیاسی سرگرمیاں کریں۔ آج بھی شہباز شریف شیخو پورے میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں اور پراپر پروٹوکول دیا جا رہا ہے، پراپر پروٹوکول دیا جا رہا ہے سرکاری سطح پر۔ نون لیگ کو سیاسی اجتماع کرنے کی کھلی چھٹی ہے اور پی ٹی آئی کو امت مسلموں کے کاز کے حق میں احتجاج سے بھی روکا جا رہا ہے۔ اس کا فیصلہ آپ کریں کہ کیا یہ رول آف لا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے لبرٹی چوک میں لاہور میں جلسہ کرنے کی درخواست دے رکھی تھی، مگر ڈپٹی کمشنر نے آج عدالت میں کہا کہ پی ٹی آئی کو لبرٹی چوک میں جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، کیونکہ 9 مئی کی ابتدا بھی لاہور کے لبرٹی چوک سے ہوئی ہے، جبکہ ہزاروں مرتبہ مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو، تحریک انصاف ہو، لبرٹی چوک میں احتجاج کر چکے ہیں اور سول سوسائٹی لا تعداد دفعہ، جس پر لاہور ہائی کورٹ کے معزز جج نے کہا اگر لبرٹی میں پی ٹی آئی کو جلسہ کرنے کی اجازت نہیں تو پھر کسی کو بھی سیاسی جماعت کو جلسہ وہاں نہیں ہوگا۔ ابھی تک تو انہوں نے کہا اور دوسری سیاسی جماعتوں کو بھی وہاں جلسہ یعنی کہ لبرٹی چوک نہیں ہوگا، اور لاہور ہائی کورٹ نے ڈپٹی کمشنر کو ہدایت کی کہ پی ٹی آئی کو متبادل جگہوں پر جلسے کی اجازت دی جائے اور 2 دن میں اجازت دی جائے۔ وہ کہ عدالتوں کے حکم پہلے بھی آتے ہیں، لیکن حکومت شاید عدالتوں کے حکم کو نہیں خاطر خواہ لاتی اور اپنے من پسند فیصلے کرتے ہیں۔ دوسری جانب پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے خلاف مزید سختی کی جا رہی ہے، اظہار رائے پر پابندی لگائی جا رہی ہے، قدغن لگائی جا رہی ہے۔ ایسی ظلم کی داستانیں سامنے آ رہی ہیں کہ انسانیت بھی شرما جاتی ہے۔ چودھری پرویز الہی کو آج عدالت میں پیش کیا گیا تو انہوں نے جیل میں سہولت نہ ملنے کا شکوہ کیا۔ یاد رکھیں کہ چودھری پرویز الہی 2 دفعہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے اور اسپیکر ہے۔ انہوں نے جیل کا کھانا کھا کر کہا کہ پیٹ خراب ہو گیا، نہ جانے کھانے میں کیا کچھ دیا جاتا ہے۔ ناظرین، کل عمران خان کے وکیل نے بھی بتایا تھا کہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے ساتھ جیل مینول کے مطابق سلوک نہیں کیا جا رہا، وہ عام قیدی کی طرح، حوالاتی کی طرح جیل میں رہنا چاہ رہے ہیں، لیکن ان کے بیٹھنے میں، ان کے اٹھنے میں نظر رکھی جا رہی ہے۔ لیکن عمران خان شکوہ کرتے ہوئے نظر ہی نہیں آتے۔ انہوں نے کہا کہ میرا مقصد آزادی کی جنگ ہے اور آزادی کی جنگ کے لیے یہ جیل میں رہنا میری قربانی کوئی بڑی بات نہیں۔ پاکستان میں تمام تحریک انصاف کے رہنما خواتین اور بزرگ بچوں کو رہا کرایا جائے۔ حکومت کی کوشش تھی کہ بعض لوگ کہہ رہے تھے کہ پرویز الہی اور شاہ محمود قریشی کو بھی کسی طرح عمران خان سے الگ کیا جائے۔ بعض مسلم لیگ نون کے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ دعویٰ کریں کہ پرویز الہی پہ دباؤ ڈالا جا رہا تھا کہ آپ تحریک انصاف چھوڑ دیں، اس سے علیحدگی کا اظہار کر دیں، پریس کانفرنس کر دیں، تو آپ کو بھی باقی لوگوں کی طرح جنہوں نے تحریک انصاف چھوڑی ہے رہا کر دیا جائے گا اور تمام مقدمات آہستہ آہستہ ختم کر دیے جائیں گے۔ ناظرین، آج تک دنیا کے کسی بھی خطے میں ظلم اور جبر سے لوگوں کی رائے تبدیل نہیں کی جا سکی، اور صاحب علم کہتے ہیں گن پوائنٹ پر کسی کی رائے تبدیل نہیں کی جا سکتی۔ سیاسی جماعتوں کو ختم کرنے کے لیے عوام ہے، انہیں ووٹ نہ دے۔ اس طرح جیلوں کی سختیاں نامعلوم کر دینا، لاپتہ کر دینا، تشدد کرنا، گرفتاریاں کرنا، اس طرح کبھی بھی ہیرو زیرو نہیں ہوتے اور زیرو کو ہیرو نہیں کیا جا سکتا۔ لہذا آنے والے دنوں میں کہا جا رہا ہے تحریک انصاف پر سختیاں، لیکن بار بار خبریں آ رہی ہیں کہ عمران خان یہی ایک بات پہ بضد ہیں کہ وہ پرامن احتجاج اور اس پورے سیاسی راستے کے ذریعے حکومت کو صاف شفاف الیکشن کرانے پر مجبور کریں گے، جبکہ
مسلم لیگ نون ظاہر یہ کر رہی ہے کہ ہمارے لیے تو میدان صاف ہے، اور پیپلز پارٹی نے بھی کے لیڈروں نے بارہا اظہار کیا کہ ہمارے لیے لیول پلینگ فیلڈنگ نہیں، مسلم لیگ نون کے ساتھ لاڈروں والا سلوک کرنا شفاف جمہوریت پر شب خون مارنے کے مترادف ہوگا۔ دیکھنا یہ ہے کہ نواز شریف کے آنے سے بھی مسلم لیگ کے، نون لیگ کے ووٹ بینک بننے کے کوئی آثار نہیں، کیونکہ ووٹ بینک کی خالی جگہ تحریک انصاف پر کر چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔